السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں محمد تاجیمہ، امید ہے سب خیریت سے ہوں گے۔ ایک بندہ جس کا نام سرفراز مسیح ہے، وہ یورپ کے شاید کسی ملک ہالینڈ میں ہے یا امریکہ میں ہے، آئی ڈونٹ نو، مجھے اس کی کوئی انفارمیشن نہیں ہے۔ مجھے اکثر لوگوں نے رابطہ کیا ہے اور میں نے اس کی ویڈیوز ایک دیکھی ہے جس کسی نے بھی مجھے سینڈ کی تھی، وہ واقعی بہت گھٹیا الفاظ یوز کر رہا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف جو ہے۔ ہم اس کی تلاش میں ہے، اگر تو یہ میرا پیغام کوئی بھی غیرت مند مسلمان سن رہا ہے تو پلیز کوشش کیجیے اس بندے کو ڈھونڈیے اور ہمیں اس کے بارے میں بتائیے۔ آپ نہیں کچھ کر سکتے تو ہم انشاءاللہ کوشش کریں گے، جیسے پہلے ہم نے ہالینڈ کے گستاخ گیٹ بلڈرز کے خلاف جو ہے بڑی کوشش کی، پارلیمنٹ میں بھی جو ہے اس کے خلاف ہم نے اقدام لیے، اس بندے کے خلاف بھی۔ یہ کہہ رہا اپنے آپ کو بہت بڑا سیاست دان کہتا ہے یہ جو سرفراز مسیح، یہ کوئی بندہ نہیں ہے، یہ جسٹ نارمل چھوٹا سا انسان ہے، لیکن ظاہر اپنے آپ کو بہت بڑا کر کے دکھاتا ہے۔ اس کا کوئی سٹیٹس نہیں ہے، یہ وہاں ازیل پہ ہے اور پناہ اس نے وہ لیا ہوا ہے، یہ صرف ازیل پاس کروانے کے لیے، جس جو کہتے ہیں نا پناہ کے ذہن لوگ ہوتے ہیں، وہ سٹیٹس صرف پاس کروانے کے لیے وہ ایسی حرکتیں کر رہا ہے تاکہ مسلمان جو ہے غصے میں آ کر اس کے خلاف آئیں۔ لیکن ہم پھر بھی سٹیپ لیں گے، ہم لیگل ایکشن اس کے خلاف لیں گے، ہاں اگر اس بندے کا ہمیں کچھ پتا چل جائے تو۔ کوئی بھی بندہ یہ سرفراز مسیح کے نیم سے اس کو جانتا ہو ہمیں بتائیے، ہم پولیس ایکشن لیں گے، کورٹ کے خلاف جائیں گے۔ ابھی تک اس نے لیا نہیں، اس وجہ سے بندہ اوپن ہوئی اور ہوئی جا رہا ہے۔ جب اس کے خلاف ہم ایز اے پارلیمنٹرین پولیٹیشین اس کے خلاف ایکشن لیں گے تو یہ بندہ خود ہی آرام سے بیٹھ جائے گا سیدھا ہو کر۔ جزاکم اللہ خیر، کوئی انفارمیشن ہو مجھے آپ سینڈ کر دیجئے۔ جزاک اللہ۔